लेसदार कतरों का आना, मनी का पतला होना। ये चीज खाओ, मनी गोंद की तरह गाढ़ी हो जाएगी। टाइमिंग और तनाव ऐसा कि बीवी। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा आसान और ताकत से भरपूर नुस्खा बताएंगे। नाजरीन, लेसदार कतरों का आना, मनी का बहुत पतला होने के लिए ये चीज खाओ। मनी गोंद की तरह गाढ़ी और टाइमिंग बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी और मादा इतना गाढ़ा होगा कि आपकी समझ से बाहर होगा, क्योंकि इतना गाढ़ा मादा आज से पहले कभी नहीं हुआ होगा। मर्द हजरात के लिए उनकी जिंदगी को खुशगवार बनाने के लिए और उनकी नस्ल की अफजाइश के लिए एक ऐसा बेहतरीन नुस्खा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि जिसकी पहली खुराक ही असर दिखाए। शहवत की कमी, ढीलापन, सूरत इंजाल हो या लेसदार कतरे आते हो, मादे मनवैया पानी की तरह पतला हो, इसके इस्तेमाल से नफ्स में सख्ती आ जाएगी, शहवत लज्जत खूब आएगी, मादा मनवैया को गाढ़ा करेगा, टाइमिंग में बेपना इजाफा होगा, लेसदार कतरे आना बंद हो जाएंगे। मर्दाना जरासीम की नशोनुमा करके मर्द को औलाद पैदा करने के काबिल बनाता है। ये नुस्खा मादा मनवैया की पैदाइश को बढ़ाता है, बदन में मादा मनवैया को गोंद की तरह गाढ़ा करता है, जिससे सख्ती और टाइमिंग के साथ साथ जरासीम की तादाद भी बढ़ती है। जरासीम जानदार भी होते हैं, न मर्द को मर्द बनाता है। बे औलाद हजरात और सूरत इंजाल वालों के लिए सोने और हीरे से बढ़कर यह नुस्खा है। अज़ुए खास को ताकतवर बनाने के साथ साथ मर्द को दूसरी शादी के काबिल बनाता है। कुछ दोस्तों को जवानी में ही असूले मुबाशरत के दौरान टाइमिंग का बहुत मसला आ रहा है, जिसकी वजह अपनी ही गलतियां हैं। किसी को मादा मनवैया में पतलापन की शिकायत है तो किसी को पेशाब करते वक्त कतरे जरा सा कुछ देखकर और सोचकर लेसदार रतूबत, टाइमिंग में कमी, कंट्रोल कम, हसासियत ज्यादा, नफ्स में सख्ती का मसला, दखूल से पहले इनजाल, मैदा खराब, कब्ज, सुस्ती, थकावट, ये सब कुछ या तो बुरे दोस्तों की मेहरबानी होती है या कजन वगैरह के साथ घर बैठे इंटरनेट पे गंदा मवाद देखने से, जिसका नतीजा मुश्तजनी और सरासर नुकसान ही नुकसान, और ये सभी मदरजा बाला कैफियत मुश्तजनी का ही तोहफा मिलती हैं। यहाँ तक के अज़ुए खास में टेढ़ापन, छोटा और पतलापन, जो कि तल्ले खास का मसला बन जाता है। बहुत सारे नुस्खे, बहुत सारे हुक्मा, बहुत सारे इलाज मौजूद हैं, मगर बंदे नाचीज का ये बहुत ज्यादा मरीजों पे आजमूदा एक नुस्खा है। उम्र का कोई भी हिस्सा हो, इलाज मुख्तलिफ मगर तर्ज एक से करें। अद्वियात से मादा भी गाढ़ा हो, कंट्रोल नफ्स भी मजबूत हो, नफ्स में जान भी आए। अब उन सब की वजह क्या होती है वो भी आपको बताते हैं। चले नाजरीन, बहुत से लोग जवानी में बहुत से ऐसे काम कर जाते हैं जिनसे उनका नफ्स कमजोरी की शक्ल इख्तियार कर जाता है। अब इन सब की वजह क्या होती है वो भी आपको बताते चलें। नाजरीन, बहुत से लोग जवानी में बहुत से ऐसे काम कर जाते हैं जिनसे उनका नफ्स कमजोरी की शक्ल इख्तियार कर जाता है कि जिसकी वजह से शादी के बाद उसके असरात शुरू होते हैं। जब वो अपनी शरीक हयात को उसके मंशा के मुताबिक उसकी जिनसी ख्वाहिश को पूरा नहीं कर पाता, क्योंकि उन गलत कामों का नतीजा इंसान के नफ्स में ढीलापन, उसकी ताकत में कमी, मनी का पतला होना और टाइमिंग बिल्कुल ना होने की शक्ल में बर्दाश्त करना पड़ता है। अक्सर मर्दों का सवाल होता है कि टाइमिंग कम है, मनी जो है वो गाढ़ी नहीं हो पाती, इस तरह की शिकायत है, इसका मसला है। कोई मामला, कोई नुस्खा शेयर करें ताकि इस मसले पर काबू पा लें, क्योंकि बीवी जो है वो अज़दवाजी ताल्लुक के दौरान हमसे खुश नहीं रहती, सोबत से दूर भागती है, तैयार नहीं होती, हमल भी नहीं ठहर पाता। क्या करें? ऐसे मसाइल किसी भी मर्द के साथ पेश आ सकते हैं, क्योंकि वक्त गुजरने के साथ साथ इंसान में जिनसी ख्वाहिश की कमी हो जाती है, और जब उसमें शहवत की कमी आती है तो हम बिस्तरी ना करने के सबब उसके नफ्स की रगें कमजोर हो जाती हैं और उसका नफ्स सुकड़ना शुरू हो जाता है। अगर आपके साथ भी कुछ इस तरह का मसला है तो घबराने की कोई जरूरत नहीं। मैं जो नुस्खा आपको बताने लगा हूँ, इसके इस्तेमाल से आपकी मर्दाना कमजोरी दूर हो जाएगी, नफ्स के रगों की ताकत बहाल हो जाएगी
اور نفس میں بھرپور تناؤ آ جائے گا، منی کی پیداوار میں اضافہ ہوگا، منی کا گاڑھا پن زیادہ ہوگا، جس کی وجہ سے عورت میں حمل آسانی سے ٹھہر پائے گا اور اولاد کے خواہش مند افراد اولاد کی نعمت سے نوازے جائیں گے۔ نسخے کے ساتھ یہ اچھی باتیں یعنی اقوال زرعی ہم اس لیے بتاتے ہیں کہ یہ باتیں پوری زندگی میں کام آنے والی ہوتی ہیں۔ اگر ہم ان باتوں پر عمل کر لیں تو دنیا اور آخرت کے ساتھ ہماری آدھی بیماری بھی دور ہو جاتی ہے۔ ناظرین، بیٹی کا رشتہ کرنے سے پہلے لڑکے والوں میں 3 چیزیں لازمی دیکھو۔ جو مال و دولت انہوں نے آپ کو دکھایا ہے وہ واقعی ان کا ہے یا آپ کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی ہے؟ لڑکے والے حد درجہ کنجوس تو نہیں ہیں؟ اس گھر میں عورت کی حکمرانی تو نہیں ہے؟ جو تمہارے ساتھ نیکی کرے اسے زندگی بھر یاد رکھو، اسی طرح جو برائی کرے اسے بھی کبھی مت بھولو، نہ کبھی دوبارہ اس پر اعتبار کرو۔ پوچھا گیا زندگی کیا ہے؟ فرمایا گیا اذان سے نماز تک کا سفر۔ تعلقات کی بنیاد احساس ہے اور احساس ہمیشہ وہی کرتا ہے جو خود غرض نہیں ہوتا۔ جب دل تھک جائے تو جان لو کہ آسمان سے تمہاری مدد کے لیے قبولیت کا اب کوئی نہ کوئی دروازہ کھلنے لگا ہے۔ آنسو کو مسکراہٹ میں بدل دو، خوشیاں تلاش کرنا آسان ہو جائے گا۔ غصہ علم کا دشمن ہے، بڑا کام وہی کر سکتا ہے جو چھوٹا کام کرنے پر راضی ہو۔ اپنا شمار عام لوگوں میں کرو لیکن علمی مقام و مرتبہ کا لحاظ رکھنا۔ جس لڑکی کو دیکھ کر شہوت آئے اس کے ساتھ گفتگو نہ کرنا، کیونکہ وہ فتنے کا باعث ہے۔ چھوٹے بچوں کے ساتھ گفتگو کرنے اور ان کے سروں پر ہاتھ پھیرنے میں کوئی حرج نہیں۔ اپنے پڑوسیوں کی دی گئی تکالیف کو برداشت کرو اور ان کے ساتھ بھلائی کرو۔ اپنا راز، مال، دولت، اختلاف رائے کی صورت میں اپنا موقف اور آنے جانے کے اوقات کو لوگوں سے پوشیدہ رکھنا۔ اپنے دشمنوں سے زیادہ دوستوں کے شر سے بچا کرو، اس لیے کہ لوگوں کی عادات میں باکثرت خرابیاں واقع ہیں۔ اب تمہارے دشمن تمہارے دوست کے ذریعے سے ہی تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اپنے پاس موجود مال میں کفایت شعاری سے کام لیا کرو اور لوگوں سے بے نیاز ہو جایا کرو۔ کسی مسلمان عظمی سے دشمنی مول نہ لینا اور اللہ کی عطا کردہ مال و عزت پر قناعت اختیار کرتے رہنا۔ اپنی ذات سے دوسروں کو انصاف دلاتے رہنا اور بغیر مجبوری کے کسی سے اپنی ذات کے لیے انصاف کا مطالبہ نہ کرنا۔ جس چیز کے جاننے کی تمہیں ضرورت ہو اس کے جاننے میں شرم محسوس مت کرنا۔ ایسی عبادت کا کوئی فائدہ نہیں کہ دن میں تو لوگوں کی برائیاں کرتا پھرے۔ نفس سے ہوشیار رہو، اللہ اس کے شر سے محفوظ رکھے۔ میں نے جب اپنی ذات کو حق تعالیٰ کی ذات میں فنا کر لیا تو تب میرا نام باہو ہوا۔ عورت 3 چیزوں پر مان کرتی ہے۔ انسان کے خاکی وجود کی حقیقت ایک خالی فانوس ہے جس کی روشنی زندہ روح ہے۔ تو ناظرین، اس ویڈیو کے مطابق منی کو گاڑھا کرنے کا نسخہ بتانے جا رہے ہیں۔ جن مرد حضرات کی منی پتلی ہے اور مقدار بھی کم بنتی ہے ان حضرات کے لیے یہ نسخہ لاجواب اثر ہے۔ یہ نسخہ نہایت ہی آسان اور آزمودہ نسخہ ہے جس کے استعمال سے نہ صرف مرد کی منی گاڑھی ہوگی بلکہ منی کے جراثیم یعنی مقدار میں بھی اضافہ ہوگا۔ 100% آزمودہ نسخہ ہے۔ اس کے استعمال سے بے اولاد حضرات اولاد کی نعمت سے سرفراز ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ آسان اور طاقتور نسخہ بنانے کے لیے آپ نے سب سے پہلے لینی ہے موسلی سفید، اور دوسری جو چیز ہے اس میں وہ لینی ہے لاج بنتی۔ ان دونوں چیزوں کو آپ نے ہم وزن لے لینا ہے، یعنی کہ موسلی سفید 2 تولہ اور لاج بنتی 2 تولہ۔ یہ دونوں چیزیں پیس کر آپ ایک ڈبی میں ڈال کے رکھ لیں اور تقریباً 1 سے 2 چنے جتنا ٹھنڈے دودھ سے شام 4 بجے کھائیں۔ اس سے قطرے بھی بند ہو سکتے ہیں اور مادہ اتنا گاڑھا ہوگا کہ آپ کی سمجھ سے باہر ہے کہ اتنا گاڑھا مادہ تو آج تک نہیں ہوا۔ ٹائمنگ اور تناؤ ایسا کہ بیوی حیران رہ جائے کہ اتنا سخت کیسے ہو گیا ہے۔ ہمیشہ امید برقرار رکھو کیونکہ اندھیرے کے بعد روشنی آتی ہے۔ کامیابی اس شخص کو ملتی ہے جو امید پر چلتا ہے، نہ کہ نتیجے پر۔ زندگی میں ناکامی کے بعد مستقبل کا راستہ تیار ہوتا ہے۔ یہ طاقتور نسخہ نہ صرف منی کو گاڑھا کر کے اس میں جراثیم بڑھاتا ہے بلکہ آپ کی مردانہ طاقت میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ بے اولاد لوگوں کے لیے یہ خاص تحفہ ہے جس کے مسلسل استعمال سے ان کو اولاد جیسی نعمت مل سکتی ہے۔ اعصابی کمزوری کو دور کرتا ہے اور تمام مردانہ پوشیدہ امراض کا
شافی علاج بھی ہے۔ یہ تھی ناظرین ہماری آج کی ویڈیو کہ جس میں آپ کو مادہ منویہ کو گاڑھا کرنے کا ایک لاجواب نسخہ بتایا گیا ہے، جس کے استعمال سے منی کا پتلا پن ختم ہوگا، مادہ منویہ حد سے زیادہ گوند کی طرح گاڑھا ہوگا اور جس سے مرد کے ٹائمنگ میں اضافہ ہوگا اور وہ ہم بستری کر کے عورت کی بس کروا دے گا۔ امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ مزید اس طرح کی جنسی و جسمانی لحاظ سے معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔